बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और फरवरी के माहनामा अबकरी शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है एक नया टॉपिक लेके। परेशान बदहाल घरानों और ज़हनी तौर पर उलझे अफराद के खतूत और सुलझे ख़त। इसको रीड करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है टॉपिक में। कुछ लोगों के लेटर हैं, खतूत हैं, जिनको हम पढ़ेंगे और देखेंगे उनको क्या फ़ायदा हासिल हुआ और हमें भी उनसे कितना फ़ायदा हासिल हो सकता है। पढ़ते हैं। गुज़श्ता 6 माह से हमारी वालदा की अजीब हालत थी। उन्हें अपने इर्द-गिर्द की खबर नहीं थी, वरना पहले उनके इर्द-गिर्द बच्चे बड़ों का हजूम रहता था। तोहफ़े तोहफ़े देना, दावतें करना, लोगों से राब्ते रखना, तकरीबात में शिरकत करना इनके मशागिल थे। इतनी हर दिल अजीज़ खातून को किसी का ख़याल ना रहे तो हैरानी होती। अब कई कई दिन कपड़े नहीं बदलती, पहले बोलना कम किया, एक जगह बैठी रहती। आहिस्ता आहिस्ता आदत तब्दील होते होते अब ला तो लगी इख्तियार करने लगी। अगर हमसे नाराज़ हैं तो बताएं, हम बहन भाइयों ने इनसे माफ़ी मांगी है, किसी की बात का असर नहीं कर रही। मैं आपको सच बता रहा हूँ, मैं इनकी कैफियत पर रोना आता है। जी, अबकरी वालों की तरफ से मशवरा लिखा हुआ है। जिस्मानी तकलीफ़ों को बयान करना आसान होता है, जबकि ज़हनी हालत को बयान करना मुश्किल। बाज़ औक़ात नामुमकिन हो जाता है कि इसकी वजह से ये भी है कि जिस्म बीमार होता है तो दिमाग सही काम करता है। मरीज़ जिस्मानी तकलीफ़ को महसूस करके बयान कर देता है। अगर दिमाग ही ठीक तरीके से काम ना करे तो बल्कि बीमार हो जाए, तो ऐसे मौके पर मरीज़ के इख्तियार में नहीं कि वो बता सके इसे क्या तकलीफ़ है। गिरदो-पेश से बेखबर हो जाना मामूली बात नहीं। वालदा की आदत नहीं है, बल्कि रवैया तब्दील हो रहा है। 6 माह में इतनी ज़्यादा तब्दीली की है, इंसान की शख्सियत ही बदल जाए, मामूली नहीं। इससे पहले कि वो मज़ीद तल्ख़ी इख्तियार करें, भूल की कैफियत पैदा हो जाए, इन्हें ज़हनी इलाज की और तवज्जो की ज़रूरत है। नेक्स्ट टॉपिक है ज़िंदगी वीरान हो गई। अपने हालत पर गौर करता हूँ तो महसूस होता है ज़िंदगी बिल्कुल वीरान हो गई है। कोई काम करने को दिल नहीं चाहता। कभी कभार कोई नावल पढ़ लिया। मेरी उम्र के लड़कों का कुछ अंदाज ही कुछ और होता है, मुझे तंग करते हैं कि क्या कोई इश्क कर बैठे हो। इनका मजाक बहुत बुरा लगता है। सिगरेट आजकल ज़्यादा पीने लगा हूँ, ये बता दूँ, मुझे इससे कोई नुकसान नहीं पहुँचा, ना खांसी ना कोई और शिकायत। जी, अबकरी वालों का इनके लिए मशवरा है, बिला वजह ज़िंदगी से वीरान होने का एहसास, किसी काम में दिल ना लगना, रोना आना, मजाक का बुरा मनाना, चिड़चिड़ापन डिप्रेशन की अलामत है। इन चंद बातों पर इब्तदाई सूरतों में काबू पाया जा सकता है। आप इस बड़ी गलतफहमी का भी शिकार हैं कि सिगरेट कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा, जबकि हकीकत यह है कि सिगरेट या किसी भी नशे का असर पहले इंसान के दिमाग पर पहुंचता है, फिर जिस्म की बारी आती है। जाहिर हो रहा है कि सिगरेट ने मायूसी का शिकार बनाकर दिमाग को नुकसान पहुंचा दिया। अपनी हालत पर इस बार ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में गौर करने की ज़रूरत है। इस तरह के आपके पास भी लोगों की तरह दिलो दिमाग है, जिस्म है, बेशुमार ज़हनी जिस्मानी है सलाहियतें हैं, जिनके मस्बत इस्तेमाल ज़िंदगी में खुशियाँ भर देगा। दिल ना चाहे फिर भी मसरूफियत अपनाएं, आपके पास भी मायूस होने का वक्त ना रहेगा। नेक्स्ट लेटर है, मेरे दोस्त मेरे मुखलिस नहीं। मेरे दोस्त इतने मुखलिस नहीं जितना कि मैं इनके साथ हूँ। मैं हर वक्त हर एक के काम आने को तैयार रहता हूँ। एक दूसरे के वालिद दो अस्पताल में दाखिल थे, इनको खून की ज़रूरत थी, मैंने दिया, वो भूल गया। इस तरह कई दोस्तों को अपनी हिम्मत से बढ़कर रकम कर्ज दी, उन्होंने वापसी पर बहुत तंग किया। बात तो अभी तक नाराज़ है, कोई एहसान तक नहीं मानता। जी, अबकरी वालों का मशवरा है, इंसानी मामला में एहसास का मतलब तंगदस्त कर्जदार को मजीद मोहलत देना, कर्ज की वसूली करते हुए आसानी करना और दूसरे की ज़रूरत को अपनी ज़रूरत पर तरजीह देते हुए एहसास से काम लेना। जिसने नेक सलूक ना किया हो, इसके साथ नेक सलूक करना, बुरा सलूक करने वालों से बदला लेने की कुव्वत रखने के बावजूद इनको माफ़ कर देना, कोई एहसान ना माने, इसको ना जताना और भूल जाना। अल्लाह के बंदों के काम आना इबादत है, इसका सिला अल्लाह ही देता है। ताल्लुकात को ख़राब होने से बचाने के लिए ये ख्याल रखें कि आइंदा किसी को इतना कर्ज दें कि अपने लिए परेशानी ना हो। जज्बात में ठहराओ, मैं बहुत हसास खामोश तबीयत का मालिक हूँ, खुद एतमादी की कमी है, लोगों की नज़रों में कोई अहमियत नहीं। इंटर में फ़ेल हो गई, दोबारा पढ़ना चाहती मगर कोई राह नहीं बन सकी। स्कूल में पढ़ाती हूँ, वहाँ से भी जॉब ख़त्म हो गई। आगे इनको मशवरा दिया गया है, खामोश तबाह होना अच्छी बात है, एक हद तक हसास होना भी खूबी है, क्योंकि हसास लोग नरम दिल भी होते हैं। आम लोगों से दोस्ती अच्छी बात है, क्योंकि इस तरह इंसान खुद खास अहमियत का हामिल हो जाता है। लोग सबको नज़रअंदाज करते हैं, सिवाय इन लोगों के जो इनके किसी काम का ना हो, किसी काम का हो। इम्तिहान में फ़ेल हो जाने का मतलब है कि आपकी ज़हनी सलाहियतों से फ़ायदा नहीं उठाया। इल्म का शौक़ और सच्ची लगन हुई तो ज़रूर कोई राह बनेगी। जॉब ख़त्म होने पर मायूसी होती है, मगर खुद को तेज़ी से तरक्की के रास्ते पर ले जाने के लिए ये अहम मौका होता है कि अब रही खुद एतमादी की बात, ये सिर्फ गुफ्तगू से ही भी ज़ाहिर नहीं होती, बल्कि उठने बैठने चलने के अंदाज से भी नुमायाँ होती है। लिहाजा इस जानिब में मुतवज्जा हों और अपनी सलाहियतों का एतराफ़, अच्छा इस्तेमाल, वक्त की कदर, इल्म इजाफे
علم میں اضافہ، خود کو ہر خوبی اور خامی کے ساتھ قبول کرنا، جذبات میں ٹھہراؤ انسان کو پورے اعتماد بناتی ہے۔ جی بہت اچھا مشورہ تھا۔ آگے یہ چھوٹے سے کالم میں لکھا ہوا ہے 3 چیزوں اور 3 نصیحتیں، اس کو پڑھتے ہیں۔ 3 چیزیں ایک جگہ پرورش پاتی ہیں، پھول، کانٹے، خوشبو۔ 3 چیزیں کو چھوٹی نہ سمجھیں، قرض، فرض اور مرض۔ 3 چیزوں کو بڑھاؤ، عقل، ہمت، محبت۔ 3 چیزیں ہر ایک کی جدا ہوتی ہیں، صورت، سیرت، قسمت۔ 3 چیزیں انسان کو تباہ کر دیتی ہیں، حرص، حسد اور غم۔ جی یہ تھے کچھ ٹاپک، اور کچھ ٹاپک بھی تھے، خطوط تھے لوگوں کے جو کہ میں نے آپ کو پڑھ کے سنائے، اور ان کو جو دیے گئے مشورے ہیں، امید کرتی ہوں ہمیں بھی کہ ہمارے سوالوں کا جواب ملا ہوگا۔ کسی کا سوال ان سے ملتا جلتا اگر لنک ہو تو وہ پتہ چل جاتا ہے ہمیں بھی کہ ہم اس سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگلے ٹاپک کی طرف آتے ہیں نیکسٹ پیج میں۔ شراب، ہیروئن یا نسوار کا نشہ چھڑوانا اور چھوڑنا بس میں۔ کسی بھی قسم کے نشے، شراب، ہیروئن، سگریٹ یا نسوار سے نجات کے لیے یہ آیت تیرے بہدف ہے۔ اولئک علی ھدی من ربہم اولئک ھم المفلحون، سورۃ بقرہ کی ہے، اور 121 مرتبہ پانی پہ دم کر کے اول آخر درود شریف پڑھ کر مریض کو پلائیں گے 11 دن، 21 دن، 41 دن، انشاءاللہ نشے سے ہمیشہ نجات مل جائے گی۔ روحانی پکی ہم گھر میں استعمال کرتے ہیں، رشتہ دار اور دوست احباب بھی منگواتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل سے سب کو فائدہ ہوتا ہے۔ چہرے اور جسم کے موقعوں مسوں کے لیے میری امی کے بعد جسم پر نکلنے والے موقعوں کا ایک روحانی ٹوٹکا یہ بارہا آزمایا ہوا ہے۔ خود میرے دونوں ہاتھوں پر 15 سے 20 موقع تھے جو الحمدللہ اس دم سے 20-25 دنوں میں جھڑ گئے۔ میری والدہ کے پاس بہت سی خواتین آتی ہیں یہ دم کروانے کے لیے، اللہ کے حکم سے سب کو شفا ہوتی ہے۔ مونچھ کی غیر استعمال شدہ رسی لیں جس سے چارپائی بنی جاتی ہے، بان فروش سے مل جائے گی۔ اس عمل کو اس طرح کرنا ہے کہ جتنی تعداد میں موقع ہیں اتنی ہی گانٹھیں اس پر دینی ہیں۔ مریض کے موقع پر انگلی کی شہادت پر عمل کرنے میں یہ آیت پڑھیں۔ یہ آیت لکھی ہوئی ہے، فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، سورۃ انعام کی ہے 45، اور اس پر ایک گرہ لگا دے۔ اب مریض کو دوسرے موقع پر انگلی رکھے اور عمل کرنے والی یہ آیت پڑھے کر گرہ لگائے، اور اوپر دم کرنے کی ضرورت نہیں۔ اس طرح جتنے موقع اور گانٹھیں لگا کر باقی رسی کو کاٹ دیں، اور گانٹھوں والی رسی کو گھر کے قریب کسی گندے ملبے کے اندر دبا دیں، جو رسی گلتی جائے گی موقع گرنا شروع ہو جائیں گے، اور چند دنوں میں جلد صاف ہو جائے گی۔ لا علاج بیماریوں کا روحانی علاج ہے ملٹیپل سلیروسس۔ یہ ایک لا علاج اعصابی مرض ہے جس میں انسان کا دفاعی نظام کمزور ہو جاتا ہے۔ دماغ اور حرام مغز سے جو پیغام رسانی میں مختلف اعضاء کو ہوتی ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ اس کا انگریزی علاج کے سوائے یا اسٹیرائڈ کے اور کچھ نہیں۔ اسٹیرائڈز بھی بعد میں جسم میں کئی خرابیاں پیدا کر دیتی ہیں، اور اس کا روحانی علاج یہ ہے کہ صبح شام سورۃ انعام کی آیت نمبر 17-18، سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 54-54 11 بار پڑھ کر پانی پہ دم کر کے پی لیں۔ نمبر 2 ہے روزانہ دن میں ایک بار صلاۃ الحاجات پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ کو سمجھ کر دن میں بار بار پڑھیں۔ یا حلیم یا کریم اشفنی بھی بار بار پڑھیں۔ دعا سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھ لیا کریں۔ ہر نماز کے بعد یا اللہ یا قوی 11 بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں اور پانی پر دم کر کے پی لیں، اللہ تعالیٰ مکمل شفا عطا فرمائیں گے۔ میرا یہ تجربہ اپنا بھی ہے کہ لہٰذا میں نے سوچا یہ علاج عوام الناس کی بھلائی کے لیے خوب پھیلایا جائے۔ تڑپ والے ضروری عمل کریں، جن مریض کو تشخیص ہے وہ مہربانی کر کے ضروری علاج شروع کر دیں۔ ڈاکٹری علاج ادویات فوراً نہ چھوڑیں، اللہ تعالیٰ کا بہت ہی کرم ہوگا، مریض خود محسوس کرے گا وہ صحت پا رہا ہے۔ اگر مریض نفل نہ پڑ سکے، کوئی درد دل والا مریض کی خاطر یہ عمل کرے۔ میرے گھر کے 2 ڈاکٹر سے ملیے محترم حضرت حکیم صاحب، السلام علیکم۔ اللہ کریم آپ کو عبقری کی پوری ٹیم کو زندگی، تندرستی، دین کی نعمت سے مالا مال کرے، آمین ثم آمین۔ میں آپ کو اپنے گھر کے 2 ڈاکٹر سے آج ملواتی ہوں۔ ایک ڈاکٹر کا نام لیمو والی پکی اور ایک ڈاکٹر کا نام استخدس والی پکی۔ لیمو والی پکی ہوا شافی، کالا نمک حسب ذائقہ، صورت سونف آدھا کلو، اجوائن آدھا کلو، گلاب کی پتی 1 چٹانگ، سوکھا دھنیا ثابت 1 چٹانگ، پودینہ 1 چٹانگ، بڑی الائچی 1 چٹانگ، چھوٹی ہریڑ 1 چٹانگ، سفید زیرہ 1 چٹانگ، سونٹھ 1 چٹانگ، اسبگول ثابت 1 چٹانگ، جامن گٹلی 1 چٹانگ، کالی مرچ 1 چٹانگ، کلمی شورا 1 چٹانگ، کلونجی 1 چٹانگ، بہیڑا 1 چٹانگ۔ ترکیب: پہلے اجوائن کو دھو کر سکھا لیں، پھر 1 کلو لیمو
کے پانی میں اجوائن بھگو دیں اور سکھا لیں۔ تمام اجزاء کو پیس لیں۔ جب اجوائن خشک ہو جائے تو اس کو بھی پیس لیں کر پھکی بنا لیں۔ جب سب سے اعلیٰ پکی ہے، معدے کی خرابی، تیزابیت، جلن کے آتی ہو وغیرہ کے لیے اعلیٰ ترین پکی ہے، بس چٹکی پر کھا کر اوپر سے پانی پی لیں۔ بلغم، ریشہ، کھانسی، سینہ جکڑا ہو تو لاجواب نسخہ۔ دوسرا ڈاکٹر ہے یہ ہمارا، اس کو پڑھتے ہیں۔ ہوا شافی: 1 پاؤ اشتخدس، 1 کلو بادام کی گری، آدھا چٹان کالی مرچ، آدھا چٹان سوکھا دھنیا، ان سب کو باریک پسوا کر صبح نہار منہ 1 چمچ پانی کے ساتھ کھائیں۔ بلغم، ریشہ، کھانسی، سینہ کا جکڑا ہوا اور بہت سی ریشے والی بیماریوں سے خلاصی پائیں۔ طالب دعا اور عبقری کے لیے دل و جان سے قدردان۔ چوری چوری وظیفہ کر کے سب کچھ پا لیا۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ جب میں 17 سال کی تھی تو مجھے کوئی وظیفہ کچھ نہ کچھ پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ میں نے ایک کتاب میں پڑھا کہ آیت الکرسی کو 3 دن لگاتار 313 مرتبہ ایک ہی دفعہ ایک ہی وقت میں پڑھے، اسے وہ ملے گا جو اس نے سوچا نہ ہوگا۔ میں نے امی اور سب گھر والوں سے چھپ کر اس کو پڑھا۔ واقعی مجھے اللہ تعالیٰ نے وہ کچھ دیا جو میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ سب مجھے کم ملک اور پاگل کہتے تھے، اب وہ سب مجھ سے اللہ کے فضل سے آپ کی دعاؤں سے پوچھ کر چلتے ہیں۔ جی، امید کرتی ہوں کہ جتنے میں نے آپ کو ٹاپک پڑھ کے سنائے آپ کو بھی اچھے لگے ہوں گے اور ان سے آپ کو فائدہ بھی حاصل ہوگا، انشاءاللہ ضرور ہوگا۔ صدقہ جاریہ کے طور پہ میری ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیا کریں اور لائک بھی کر دیا کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور اب تک کے لیے اجازت دیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ حافظ۔